हिमने शेतां रजे बिस्मिल्लाह الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والجنۃ للمحبین ابدی ذات بابا جبرن صلوات ویتیم مسکینم با یتیمم واسیرا با وزبن سلوا اصلا تو والسلام اللہ اشرف الانبیاء میرے بھائی گل کا اہتمام باب الحوائج اپنی بارگاہ اقدس کے مستجاب بڑی قبولیت کی رات آج کے اس دن کا واسطہ جو جھولیے بے اولاد ہیں باب الحوائج کا صدقہ مالک ان جھولیوں کو بھر دے اسپیشل میرے بھائی جناب اشفاق جیو بھائی نو مالک حیاتی والا پتر تھا سیدہ سلام اللہ علیہا بیماران و صحت کاملہ تھا جی بھائی غزنفر عباس بے اولاد ہیں مالک اولاد مرینا تھا حسن جعفری واسطے بھی دعا کرو جی جی جتنے مومنین مومنات بے اولاد ہیں مالک آج جیس عزیدی صاحب بے اولاد ہیں مالک آج جیس رات دا صدقہ اولاد مرینا تھا چار لائنہ پڑھ لگا دعاما دی مستجابی واسطے کہ کمسن ہے مگر پھر بھی ولی ابن ولی ہے کم سر ہے مگر پھر بھی ولی ابن ولی ہے جتنی دعائیں مانگی ہیں ان دعاؤں کی مستجابی کے لیے چار لائنیں پڑھنے لگاؤں سے نالاوے زبان ہلا کے تائید کریں کم سر ہے مگر پھر بھی ولی ابن ولی ہے گلشن زہرہ کی ارمور کری ہے اصغر عیسیٰ تو نہیں کہ گود میں بولے میدان میں بولا ہے آخر یہ علی ہے میں صدقے جاؤں کمسن ہے مگر پھر بھی ولی ابن ولی ہے گلشن زہرا کی انمول کلی ہے اصغر عیسیٰ تو نہیں کہ گود میں بولے میدان میں بولا ہے آخر یہ کہ غیرت کے محرما ہو عنبر کے ساتھ ہے ہم آج بھی حسین تیرے لشکر کے ساتھ ہے عمر تو اپنی ماں کی بھی نظروں سے گر گیا دنیا کی ساری مائیں علی اصغر کے ساتھ ہے سلام دیو بھائی ارمل تو اپنی ماں کی بھی نظروں سے گر گیا اشفاق بھائی کتنا پڑھ اچھا ٹھیک ارمل تو اپنی ماں کی بھی نظروں سے گر گیا دنیا کی ساری مائیں علی اصغر کے ساتھ ہے عائشہ شم سرکار دربار جتنے مومنین مومنات آ رہے ہیں جتنے منو ازادار ماتمی ملے ہیں میں اشفاق بھائی نو ملے ہیں گل بھائی نو ملے ہیں مزین بھائی جتنے بھی ہیں میں آکھا جی عید مبارک لوگی پریشان ہیں
ਇਹ ਕਿਹੜੀ ਈਦ ਹੈ? ਨਾ ਸੇਵੀਆਂ ਲਈ ਈਦ ਹੈ, ਨਾ ਬੋਟੀਆਂ ਲਈ ਈਦ ਹੈ। ਅੱਜ ਸ਼ੀਆ ਕਿਹੜੀ ਈਦ ਮੁਬਾਰਕ ਆ ਦੇਣ? ਕਿਉਂਕਿ ਐਸਾ ਦਰਬਾਰ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਅਹਿਲੇ ਸੁਨਤ ਭਾਈ ਵੀ ਆਉਂਦੇ ਨੇ, ਸ਼ੀਆ ਵੀ ਆਉਂਦੇ ਨੇ, ਹਰ ਮਜ਼ਹਬ ਦਾ, ਹਰ ਮਜ਼ਹਬ ਦਾ ਬੰਦਾ ਇੱਥੇ ਸਲਾਮੀ ਵਾਸਤੇ ਆਉਂਦਾ। ਇਹ ਸ਼ੀਆ ਕਿਹੜੀ ਈਦ ਮਨਾ ਰਹੇ ਨੇ? ਦੁਪੱਟੇ ਗਲ ਚ ਨਵੇਂ ਸੂਟ, ਇਹ ਕਿਹੜੀ ਈਦ ਹੈ? ਨਾ ਸ਼ੀਆ ਲਈ ਈਦ ਹੈ, ਨਾ ਸੁਣੀ, ਨਾ ਬੋਟੀਆਂ ਲਈ ਦੇ, ਨਾ ਸੇਵੀਆਂ ਲਈ ਦੇ। ਗੁਲ ਮੇਰੇ ਵਾਲੇ ਵੇਖੀ ਕਿ ਇਹ ਜਸ਼ਨੀ ਮਿਲਾਦ ਕੇ ਮਹਿਫਿਲ ਹੈ ਮੁਕੱਦਸ, ਇਹ ਜਸ਼ਨੀ ਮਿਲਾਦ ਕੇ ਮਹਿਫਿਲ ਹੈ ਮੁਕੱਦਸ, ਅਗਰ ਤੂੰ ਵੀ ਹਲਾਲੀ ਹੋ ਤੋ ਇਸ ਬਸ ਮੇ ਆਓ। ਯੇ ਜਸ਼ਨ ਮਿਲਾਦ ਕੀ ਮਹਿਫਿਲ ਹੈ ਮੁਕੱਦਸ, ਅਗਰ ਤੁਮ ਵੀ ਹਲਾਲੀ ਹੋ ਤੋ ਇਸ ਬਸ ਮੇ ਆਓ, ਤੁਮਕੋ ਵੀ ਯਾਦ ਹੈ ਤਾਰੀਖ ਵਿਲਾਦਤ, ਤੁਮ ਵੀ ਆਪਣੇ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਕਾ ਜਸ਼ਨ ਮਨਾਓ। ਸਦਕੇ ਜਾਓ, ਬੜਾ ਤੁਸੀਂ ਹੱਥ ਕਦੀ ਇੱਧਰ ਲੈ ਕੇ ਗਏ ਹੋ, ਕਦੀ ਇੰਜ ਮਾਰਿਆ, ਜ਼ਰਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਹੁਣ ਸਕੂਨ ਨਾਲ ਪੜ੍ਹ ਲਈਏ। ਮੈਂ ਮੌਲਾ ਦੀ ਕਸਮੇ ਕਸੀਦਾ ਪੜ੍ਹਨਾ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜ਼ਰਾ ਹੁਣ ਤੁਹਾਨੂੰ ਥੋੜ੍ਹੀ ਰੈਸਟ ਮਿਲ ਜਾਵੇ। ਲੈਲਾ ਕੀ ਸ਼ੁਆਇਲੀ ਅਸਗਰ ਹੈ, ਸਦਕੇ ਜਾਓ, ਆਪਕੀ ਸਲਾਮਤੀ ਹੋ ਭਈਆ, ਯੇ ਹਾਥ ਸਲਾਮਤ ਰਹੇ, ਫਕਤ ਆਪਕੋ ਰਸ ਦਿਲਾਨੇ ਕੇ ਲੀਏ ਮੈਂ ਕਸੀਦਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਆ ਹੈ। ਲੈਲਾ ਕੀ ਸ਼ੁਆਇਲੀ ਅਸਗਰ ਹੈ, ਲੈਲਾ ਕੀ ਸ਼ੁਆਇਲੀ ਅਸਗਰ ਹੈ, ਲੈਲਾ ਹੈ ਵਜਾਇਲੀ ਅਸਗਰ ਹੈ, ਭਾਈ ਜਾਨ ਸ਼ੇਰ ਪੜ੍ਹੂ। ਹੁਸੈਨ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਮ ਨੇ ਬਾਬੁਲ ਹਵਾਇਜ ਕੋ ਆਪਣੇ ਹੱਥੋਂ ਪੇ ਉਠਾਇਆ, ਬੇਟੇ ਕਾ ਮਾਥਾ ਚੂਮ ਕੇ ਜੋ ਬਾਤ ਕੀ ਹੈ, ਮੇਰੀ ਹੈ ਤੂੰ ਜ਼ਿੰਦਗਾਨੀ ਕੌਸਰ ਕੀ ਤੁਝਸੇ ਰਵਾਲੀ, ਬੱਚੇ ਮੇਰੇ ਹੱਥੋਂ ਪੇ ਜੰਨਤ ਮੇਂ ਤੇਰੀ ਜਵਾਨੀ। ਮੇਰੀ ਹੈ ਤੂੰ ਜ਼ਿੰਦਗਾਨੀ ਕੌਸਰ ਕੀ ਤੁਝਸੇ ਰਵਾਲੀ, ਬਚਪਨ ਮੇਰੇ ਜਨਤ ਮੇਂ ਤੇਰੀ ਜਵਾਨੀ, ਤੇਰੇ ਲਈ ਮੈਨੇ ਸਜਦੇ ਕੀਏ ਹੈ ਫਖਰੇ ਇਸਮਾਏ, ਕਰਬਲਾ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਅਲੀ ਸਗਰ ਹੈ। ਮੇਰਾ ਸਾਰਾ ਜਹਾਂ ਅਲੀ ਸਗਰ ਹੈ, ਕਰਬਲਾ ਕਾ ਕੁਰਾਨ ਅਲੀ ਅਸਗਰ ਹੈ, ਮੇਰਾ ਸਾਰਾ ਜਹਾਂ ਅਲੀ ਅਸਗਰ ਹੈ। ਅਬ ਜਿਸ ਬੰਦੇ ਐਸੇ ਕੀਆ, ਮੇਰਾ ਯੇ ਦੁਖੇਗਾ, ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦੇ ਕੀ ਤਰਫ ਦੇਖ ਕੇ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਮ ਜੋ ਬਾਤ ਕਹੀ ਹੈ, ਸਿਰ ਉਠਾਓ ਹਲਾਲਿਓ, ਦਾਗੇ ਨਿਜਾਸਤ ਧੋਣੇ ਨੌ ਲਾਕੇ ਹੈ ਜੋ ਹੋਲੇ, ਖੇਲੇਗਾ ਅਸਗਰ ਜਿਸੇ ਮਾਟੀ ਕੇ ਹੈ ਉਹ ਖਲੋਨੇ। ਦਾਗੇ ਨਿਜਾਸਤ ਧੋਣੇ ਨੌ
نو لاکھ ہیں جو لے کھیلے گا اصغر جن سے مٹی کے ہے وہ کھلونے علی کی جوانی جھولے میں دکھائی ہے اس شیر نے شادی کی بنا علی اصغر ہے امام زمانہ سلام کون سا میں سلام کون سا شروع جو کیا لو اصغر لیلا کی شوا علی اصغر لیلا ہے وجہ علی اصغر علی حق علی حق علی حق علی حق علی حق پڑھتے ہیں پڑھتے ہیں اس قصیدے کا بہت حکم ہوا ہے یہ میں نے آپ کو تھوڑی رس دلانے کے لیے قصیدہ شروع کیا نور جب کی دعا ہوں تھی میرا نام ہے علی اصغر پتہ چلے کہ باب الحوائج کا جشن ہے نور جب کی دعا یہاں سے اڑے کربلا پہنچ جائے نورجب کی دعا ہاتھ اٹھا کے خدا دی قسم باب الحوائج دا جشن ہے نورجب کی دعا لیلا کی بتا لیلا کی بتا اپنے جھولے سے لال دیتا ہے اپنے جھولے سے لال دیتا ہے موقع آسرا علی موقع آسرا جب کی دعا لیلا کی بکا اب تو زہرا کا دل رباب میں ہے اب تو زہرا کا دل رباب میں ہے اب تو زہرا کا دل رباب میں ہے ایسا رشتہ بنا علی ایسا رشتہ بنا نورجب کی دعا آپ کی سلام کیو بھائی یہ جشن ہے خدا کی قسم نورجب کی دعا بابا تہاڈی واہ واہ دی آواز کیونکہ یہ شیر احتجاج ہے تہاڈی واہ واہ دی آواز کم از کم ملتان اڈے تک پہنچنی چاہیے پتا چلے حلالی موالی جشن منا رہے ہیں اس نے سمجھا یزید کو گالی اس نے سمجھا یزید کو گالی جس کے دل میں رہا علی جس کے دل میں رہا کیا روحانیت بابا کیا کہنے
آپ کی سلامتی مزین بھائی. اس نے سجا یزید کو گالی, اس نے سمجا یزید کو گالی, جس کے دل میرا علی. جس کے دل میں رہا, آواز کھولو, جس کے دل میں رہا. اور یہ میں نہیں آکھنا, تسی آکھنا ہے. جس کے دل میں رہا, جس دل میں باب الحوائج کی محبت ہے. الحمدللہ رب العالمین, ہر دل میں باب الحوائج کی محبت ہے. بابا زمانہ دیکھو, جس کے دل میں رہا نور جب کی دعا. چلو ایک شعر اور پڑھتے ہیں. عمر میں ہے بڑا علی اکبر, عمر میں ہے سلامت رکھے. یہ دو قصیدے میں نے اپنی مرضی سے پڑھے. ایک قصیدہ ہے جن نے ٹورنے دی فرمائش پوری کر دی. رجب کا مہینہ ہے, آج مسکرانا ثواب ہے. اور اس علم عباس کی قسم ہے, جشنا چ بدبختاں نو بخت لگ دے. بھائی نے بولا ہے اس بیوی کا قصیدہ پڑھے بھائی, رجب ہے جس کے پاؤں کے نیچے علی بادشاہ کی جنت ہے. لیکن پھر میں اسے نہیں پڑھوں گا. اب میری سپیڈ دیکھو, جس میں چار لائنیں پڑھ کے چیک کروں گا کون کون اس موسمہ کا قصیدہ سننے کے موڈ میں بیٹھا ہے. کہ دنیا میں اپنے آپ کو مرکز بنا لیا, سدرہ کی سلطنت کو سہن میں بچھا لیا, مولا علی کی ماں کے تقدس کو سوچ کر کعبے نے اپنے چہرے پہ پردہ گرا لیا. شیعہ جدا ہاتھ لے رہے, کون شیعہ جس کا ہاتھ نیچے رہے. تھکے جاؤں آج جی بھائی. مولا علی کی ماں کے تقدس کو سوچ کر کعبے نے اپنے چہرے پہ سب تو لمبی واہ واہ تسی کیتی ہے, چار لینا تہاڈی جھولی چ. حاجی کعبے دا طواف کر رہے ہیں, کعبے سے آواز آئی, کیوں پھر رہا ہے میرے گرد گھوم گھوم کر. کعبہ کہہ رہا ہے کیوں پھر رہا ہے میرے گرد گھوم گھوم کر, لے مرتضیٰ کا نام یہاں جھوم جھوم کر. میں صدقے رہا ہوں, میں صدقے رہا ہوں,
میں صدقے جاؤں صدقے جاؤں اپنے ویر کو. پچھلے سر ہے لمحوں میں پت کدی سے کعبہ بنا ہوں میں پاؤں علی کی والدہ کے چوم چوم کر ہے. دشمن حق ریسرچ کرتے ہیں لاکھوں ڈالرز خرچ کرتے ہیں اپنے ابا کو ڈھونڈنے کے لیے روز گوگل پہ سرچ کرتے ہیں. دشمن حق ریسرچ کرتے ہیں لاکھوں ڈالرز خرچ کرتے ہیں اپنے ابا کو ڈھونڈنے کے لیے روز گوگل پہ. مینو مزین بھائی آخیا یہ مقابلے اور ربائی آنی چاہیے پڑھوں کہ میں نے مہدی نیا شیر پڑھا کوئی نہیں. معجزہ یہ ہے کہ محفل سے گیا کوئی نہیں. بک سے حیدر کی فلائٹ پہ سفر مت کرنا کیونکہ لینڈنگ اس کی جہنم کے سوا کوئی نہیں. میرا دل گل جی تسی کتھے گئے ہو اپنا جدو پڑھن لگا تو سارا کچھ جیب چ پا لیا جی. وہ لائیو ہو جائے گی ادھر آ بیٹھے. نو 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 پلیز سٹ ہیئر. وہ کر لیتے خیر ہے. آپ کی نظر چار لائنیں بھائی جان لائنیں چار سطریں آپ کی نظر خدا قسم. ہر جگہ جتھے ویکھی بندے موبائل نال کوئی آندا میری بیٹری خراب ہو گئی کوئی آندا میرا چارجر خراب ہو گیا. بالکل نہیں چار لائنیں آپ کی جھولی میں ڈالنے لگا ہوں کہ اس قدر الفت ہے مجھے حیدر کرار سے اس قدر الفت ہے مجھے حیدر کرار سے رزق ملتا ہے مجھے زبان میس میں تمار سے اس قدر الفت ہے مجھے حیدر کرار سے رزق ملتا ہے مجھے زبان میس میں تمار سے اور قبر کے لیپ ٹاپ پہ پہنچائیں گے جب لوگ مجھے خود جاؤں گا میں ای میل کی رفتار سے. خود جاؤں گا میں کعبے میں جو نہیں نہیں یہ زیادتی ہے آپ کو مولا کا واسطہ باب الحوائج کا واسطہ ادھر ہی بیٹھ جائے. وہ آ جائے گا. ابھی میں نے کہا کہ میں نے مہدی نیا شیر پڑھا کوئی نہیں تو محفل سے گیا کوئی نہیں تسی ٹور پہ ہو. جی آؤ بسم اللہ تھانوں کہہ روکے ہے آ جاؤ بسم اللہ. کعبے میں جو آئی ہے جی میں بھائی ہری آ رہے ہیں ہور بھی کسی نو پابندی نہیں.
काबे में जो आई है, काबे में जो आई है। बोल भाई, बावजूद 14 की कचहरी में खड़ा हूँ, जश्न पढ़ना नहीं, जश्न मना के जाऊंगा। काबे में जो आई है, ममनों ने खुदाई है। काबे में जो आई है, ममनों ने खुदाई है। तूने तौहीद दिखाई है। शुक्र है कोई होर भी आया कि नाद खान गुल पैसे दे दे के मर गया। ऐ बिलते सद तूने तौहीद दिखाई है, ऐ बिलते सद तूने तौहीद दिखाई है। वजहुल्ला कहूँ इसको, तस्वीर खुदा की है जो तूने उठाई है। तस्वीर खुदा की है जो तूने उठाई है। मुल्तान च पहली बार वेख्या के साउंड वाला भी दाद दे रहा है, नहीं तो साउंड वाले की कोशिश हो जाती है आवाज मैं थले कि में लेके जानी। ऐ बिलते सद तूने मुजयन भाई, आजकल कुर्सी से लफ्ज लिया है वला नौम, इसका मतलब क्या है? ना नींद आना ना ऊंघ आना, ये सिर्फ किसकी है? बोलो फ्रेंड वाले। अल्लाह और बड़े जाते बीवी कुत्ता में जा के लोरी ने वाला शुरू की थी, बीवी अली बात छाने फांसे ने जगह कर की थी। आई मेरे लगते थे गरिया में सौंपी जा, बड़ी दूर सवेरा है, वाला नाम सा बचपन में ही अंदाज़े जो तेरा है। सदके जावा, जो तो शेर मुकालम है ना बशक उठ पवे, जो मेरा जोर लगता हो तुसी नहीं उठना, जो तो मुक जाए फिर वाता आ जाए। बीबी पुत्र नु चाह के शेर हूं तेरी झोली सी, पढ़ना मैं यही सी, लेकिन वो शेर मैं क्योंकि कापी से देके नहीं पढ़ा, यहाँ से देके पढ़ा। जो भाई यहाँ से बात निकले वो असर रखती है। बीबी पुत्र चाह के अल्लाह का शुक्र अदा की, बीबी अल्लाह हर बल से पास गए कि गल की थी आई खान की का करू जित लायदा, वो शुक्र भी थोड़ा के जावा। तू खलोत में अगलियां दो लेना पड़ा, तू खलोत में अगलियां दो लेना पड़ा। आपसे ये दो लाइने तेरी झोली में है, पाकिस्तान से लेकर यूरोप तक कोई ऐसा मजमा नहीं, ये दो लाइने पढ़ी हो तो बंदे ने ऐसे किया हो। बीबी अल्लाह हर बल सदा शुक्र अदा के केड़ी गल की दी आई करू जितना वो शुक्र भी थोड़ा। मत्था चौंक के जड़ी गल की थी। जी चाहे तुझे देखूं, जी चाहे तुझे देखूं, जी चाहे तुझे देखूं, जी चाहे तुझे देखूं,
जी चाहे तुझे देखूं, जी चाहे तुझे देखूं और वक्त ये थम जा। जी चाहे तुझे देखो और वक्त ये थम जाए। आपकी सलामती भाई ने मेरी नींद चुराई है। मुज़य्यन भाई काश मेरे पर होते आज इस रूहानी जश्न में, बाबुल हवाइज के जश्न में दुआओं की कबूलियत का लम्हा है। मांग लीजिए दुआ, काश मेरे पर होंगे मैं परवाज होके अजमत है जनाबे फातिमा बिन असद पढ़ता। जिस बंदे ऐसे किया बीबी जाने तो बंदा जाने। सिर उठाओ अजमत है जनाबे फातिमा बिन असद पाक पढ़िया। आगोश तहारत में तेरी ये किस बलिया वाजिब हुए सजदे उधर जिस जाबे पूरी नज़्म एक तरफ, मेरी आखिरी दो लाइनें एक तरफ। अल्लाह अकबर अज़मत है जनाब फातिमा बिन्ते असद पाक पढ़े। आगोश तहारत में तेरी ये किस बलिया कहते हैं आप। लोग कहते हैं कि काबे में जली रहता है, साफ अगर दिल हो तो किस्मत का वली रहता है। दरवाजा वालों से मुझे आज यही कहना है, दिल वही काबा है जिस दिल में अली रहता है। इमाम जमाना सलामत है सैयदा, आपको किसी का मोहताज न करे। जी पढ़ दें यहाँ, पढ़ दें यहाँ, जरा बाबुल हवाइज का एक कसीदा पढ़ लें इनके साथ। माशाल्लाह।
ماشاءاللہ جی جی حکم کرے آپ. میرا دل ہے خطبہ شہزادہ علی اصغر کا پڑھو. سبحان اللہ بے جی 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 باب الحوائج. آئے میں صدقے تیرے تو تیری غلط جشن ہو گیا. مولا سلامت رکھے. باب الحوائج کا خطبہ پڑھنے لگا ہوں. طبیعت ہے سنو. شہزادہ علی اصغر حسین علیہ السلام دے ہتھاں تے. شہزادہ علی اصغر باب الحوائج 900,000 دی اک چک پا کے جڑی گل کیتی سناواں. اج کربلے دے وچ اک دنیا میں ہور وسا کے جاواں گا. اج کربلے دے وچ اک دنیا میں ہور وسا کے جاواں گا. اج کربلے دے وچ اک دنیا میں ہور وسا کے جاواں گا. اج کربلے دے وچ اک دنیا میں ہور وسا کے سلامت رکھے سیدہ تو سلامت رکھے. میں ٹردا نہیں پر پیراں تھے آج دین چلا کے جاواں گا. آپ کی پسندیدہ شخصیت جناب عمران حیدر کاظمی صاحب تشریف لے. ان کا آنا ہی میرا جانا ہے لیکن اجے میں شروع ہوں. مولا سلامت رکھے سیدہ کسی دا محتاج نہ کرے. باغ بی بی تونوں اپنی پناہ چ رکھے. قصیدہ پنجابی دا چلو پنجابی دا میں اردو دا باب الحوائج دا پڑھنا چاہ رہا. شہزادہ علی اصغر دا اردو دا قصیدہ کیونکہ اے ملتان نو لکھنؤ آکھیا جاندا ہے. طبیعت ہے سناوا. خدا کی قسم بڑوں سے بڑا علی اصغر بچپن تیرا. بڑوں سے بڑا علی اصغر بچپن تیرا. خدا کی قسم بڑوں سے بڑا علی اصغر بچپن تیرا. خدا کی قسم بڑوں سے بڑا علی اصغر بچپن تیرا. دین خدا کی بقا تو کلمے کی پہلی ہلا تو دیتا سلامی تجھ کو ہے لا الہ. خدا کی قسم اللہ اکبر. باب الحوائج اصغر بنا. باب الحوائج اصغر بنا. لو قلم نے اصغر کو سنا. لو پہ لکھا جو یہ بولا ہے سارے جہاں
بڑا سیدہ سلامت رکھے بڑوں سے بڑا علی اصغر خدا کی قسم کرتا ہے بیٹے عطا جھولا تیرا خدا کی قسم علی اصغر بڑوں سے بڑا ایک اور نواں قصیدہ ایتھوں ٹیسٹر لا رہے ہیں ٹیسٹر چیک کر رہے ہیں مولا سلامت رکھے طبیعت ہے ایک تیرا رجب دا قصیدہ سنائیے لیکن ایسے نہیں چار لائنیں پڑھ کے چیک کروں گا کہ روشن ہوا ہے کعبہ مولا کے نور سے ان کے پاؤں بلند ہے موسیٰ کے طور سے فرصتوں سے بنا کی علی کی شکل خدا نے اپنے آپ کو دیکھا غرور سے طبیعت ہے سنائی تیرا رجب اگر ایک سلوات اینی بلند پڑھو کہ قصیدہ اتھو ہی شروع کریے جو تیرا رجب کو تھے سرکار نظر آئے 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 کعبے کی طرح صف کو سردار نظر آئے اللہ اکبر کعبے کی طرح سب کے سردار نظر آئے سر اٹھاؤ ہلال عظمت علی بادشاہ پڑھیا کیسے وہ مٹائے گا انسان لکیروں کو مٹنے ہی نہیں دیتا مہمان لکیروں کو رب چاہے میرا سب کو دیدار نظر آئے عباس علمد سائے تھلے بیٹھے ہیں ایک شیر نواں تخیل شفاق بھائی آپ کی جھولی میں ڈالے لگا سر اٹھاؤ حلال عظمت امیر کائنات پڑھے آم کملی ہے پیغمبر کی کالی یہ حوالہ ہے پردہ ہے علم کس کا رنگ اسے کا بھی کالا ہے کعبہ بھی علم جیسا وفادار نظر آئے جیسا وفادار نظر آئے وفادار نظر آئے کعبہ علم جیسا وفادار نظر آئے کعبہ علم جیسا لگی جناب اور میں علی بادشاہ دا خطبہ پڑھ لگا نہج البلاغہ جڑا سرکار علی بادشاہ نے خطبہ دیتا ہے ہن جشن پڑھنا نہیں جشن پڑھ لیا ہن منان لگا ادھے بعد تہاڈی فرمائش پھر ایک ہور قصیدہ پھر ایک ہور قصیدہ پھر دو تین کٹھیاں کلندری دھمالاں طبیعت ہے سنائیے مولا علی بادشاہ دا خطبہ جناب لے لے میں نے تے مرضی پاڑ اچھا چلو ٹھیک ٹائم دی پابندی کوئی نہیں میرے بعد میرا بڑا پیارا چھوٹا بھائی ہے سارے پڑھو اسا بیٹھے پڑھیے مولا علی علیہ السلام دا خطبہ چہرہ اے جلی ولیوں کا ولی چہرہ جلی ولیوں کا ولی چہرہ جلی ولیوں کا ولی چہرہ جلی ولیوں کا ولی کعبے کی صداؤں میں صدا ہے علی علی
گلے پھولوں کی خوشبو میں روشن ہے صبح میں مہکی فضا میں چھپا ہے علی علی کعبے کی صدا میں صدا ہے علی علی ٹھہرو اے جی کعبے کی صداؤں میں صدا ہے علی بادشاہ کیا آخر ان خطبے سے جو کی صدا ہے اس کی وجہ مرتضی ہے چلو لائن میں تھوڑا اور تبدیل کر دیں جو لیلا کی صدا ہے وہ بس علی کی ولا ہے جو لیلا کی صدا ہے وہ بس علی کی ولا ہے جس نے ایسے ایسے کیا میرا یہ دکھے گا جو لیلا کی صدا ہے وہ بس علی کی ولا ہے بلا بلا علی کے سانس بھی بدوا ہے علی بادشاہ کیا کرے سر اٹھاؤ ہلا لیو جو لیلا کی صدا ہے وہ بس علی کے ولا ہے بلا بلا علی کے سانس بھی بدوا ہے تفلی میں عیسیٰ کی اوزبا یوسف کے حسن میں مورابا نبیوں کی تسبیحوں کو رہا اللہ کی مرضی پہ لکھا ہے علی علی اشفاق بھائی یہ پہلی لائن آپ سے دعا لینی ہے شاعری سے آپ کو پیار ہے لفظوں سے پیار ہے آپ سے دعا حاصل کرنی ہے بھیا زہرا ہی جا بے خدا ہے اس کی وجہ مرتضی ہے اوئے ہوئے ہوئے زہرا ہی جا بے خدا ہے اس کی وجہ مرتضی ہے زہرا ہی جا بے خدا ہے اس کی وجہ مرتضی ہے علی بادشاہ خطبے جی کیا فرما رہے ہیں آسمانوں کی چادریں بس میری کن سے سجی ہیں آسمانوں کی چادریں بس میری کن سے سجی ہیں سانسوں کا چلنا اور رکنا میری ہی نیت بنی ہے آسمانوں کی چادر بس میرے کن سے سجے ہیں سانسوں کا چلنا اور رکنا میری ہی نیت بنی ہے جھکنے سے مجھے کمبر بنا میرا ساتھ ہے جو کلندر بنا محشر کے جھرمٹ میں بخشش کی کروٹ میں قسمت بدل دے جو ولا ہے علی علی اوئے
کو سلامت رکھے، سیدہ کسی کا محتاج نہیں. بہت شکریہ بابا جی، بہت شکریہ، بہت شکریہ، بہت شکریہ. سیدہ آپ کو سلامت رکھے، پاک بی بی کسی کا محتاج نہ کرے. چلو میرے بھائیاں فرنٹ والے دی فرمائش ہے، میں فرمائش ہی قصیدہ اور بعد کلندری دھمال تے جانے جا رہی. بسیا حسین، بسیا حسین کافر بھی کہ، بسیا حسین کافر بھی کہ، بسیا حسین کافر بھی. اے تہاڈی فرمائش پوری کر رہا ہے، اے جڑی پوری لائن بیٹھی ہے، نہ کسی سنی کا کیتا، نہ کسی شیعہ کا کیتا، ایک ہندو کا کیتا پڑھو. بسیا حسین، بھجن دیوی روپ کماری کیا کہہ رہی ہے، بسیا حسین کافر بھی کہ، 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 ہر دل دیے صدا ہندو ناری اور کماری میرے لئے میرا دیوتا ہے. بسیا حسین، میں مولا دی قسم نہیں آندے کافر بھی کہن، واہ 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 واہ، دیکھ لیا آپ نے. بسیا حسین میرے رب کے ملنگ نہیں میرے رب بھائی جان، بسیا حسین. ایک شخص ہے روپ کماری کو نہ کر، روپ کماری تو جو دن رات حسین حسین کرتی رہتی ہے، تم اس کے نانا محمد مصطفیٰ کا کلمہ پڑھ لو. کلمہ دلامہ روح پر یو شبد باز رہے کے گڑے گال کی دی آئی، ہلا ہلا دی جو تقدیر مالا، ہلا ہلا دی جو تقدیر مالا، میرا کلمہ شبیر مولا. میں صدقے جاؤں شوال بھائی انہاں ہتھاں دی خیر ہوئے، دیوی روح پر یو شبد باز رہے کے گڑے گال کی دی آئی، ہلا ہلا تقدیر مالا، لا لا دے جو تقدیر مالا، میرا کلمہ شفیر مولا، میرا کلمہ شفیر مولا، نبی آتے کلمہ جو ہویا لازم، اور کلمہ بھی لائے پڑے نبی خدا نے کہا ہے کہ میری بقا ہے بسیا حسین. سارے بولو، سارے بولو، آپ کی آواز کربلا پہنچے. لبیک یا حسین، لبیک یا حسین، لبیک یا حسین، لبیک یا حسین. جی بھائی، جی جی پکڑنے لگے. بس یا حسین، انہیں کہ دیوی روح کماری تمہیں پتا ہے جس محمد مصطفیٰ کا میں ذکر کر رہا ہوں وہ اللہ کے آخری نبی ہیں، وہ نبیوں کے سلطان ہیں، وہ نبیوں کے سردار ہیں، وہ اللہ کے پیارے نبی ہیں. دیوی روح کماری نے ہتھ بن کے دی، کوئی شک نہیں، وہ اللہ کے آخری نبی ہیں، وہ نبیوں کے سلطان ہیں، وہ اللہ کے سردار نبی ہیں، لیکن میرا عقیدہ کیا ہے، اکبر دا بابا بھی تے نور خدا ہے. کیڑا شیا جا ہاتھ والے، کیڑا شیا جا ہاتھ والے، ہاتھ اٹھا لو. میرا کیدا کہ ہے، میرا کیدا کہ ہے، اکبر دا بابا وچ نور خدا ہے، اکبر دا بابا وچ نور خدا ہے، خوب خوب سارا او مصطفیٰ ہے، خوب خوب سارا او مصطفیٰ، لا الہ الا اللہ تے آسرا ہے، اللہ نوں دی پر سونا پیا حیدر صدر چلکدا پیا ہے، بسیا حسین. بھائی تو بڑی لیٹ اٹھنا ہے، سارا زور لوا کے پھر بھی نہیں اٹھتا. بس یا حسین، بس یا حسین.
ਜੀ ਅਕਬਰ ਦਾ ਬਾਬਾ ਵੀ ਤੇ ਨੂਰੇ ਖੁਦਾ ਹੈ ਅਕਬਰ ਦਾ ਬਾਬਾ ਵੀ ਤੇ ਨੂਰੇ ਖੁਦਾ امام زمانہ سلامت رکھے سیدہ سلامت رکھے پاک بی بی کسی کا محتاج نہ کرے آل محمد اپنی پناہ میں رکھے جی بھائی بہت شکریہ بہت شکریہ چلو میں باب الحوائج کے جشن کا اختتام ہے قصیدہ پاکستانی پوری دنیا میں میں نے پڑھا اس کے بعد میں کلندری دھمال پڑھ دوں گا علی اصغر نہ جانے کون سی تقدیر لایا تھوڑا اور خوبصورت کر تھوڑا اور خوبصورت علی اصغر نہ جانے کون سی تقدیر لایا ہے یہ چودہ قسمیں نہیں آنا تو بشک نیاز نہ دے وہ آندا ہی نہیں باب الحوائج جناب عباس شہزاد علی اصغر دے جھولے دی ڈور ہلا رہے ہیں سہ رباب منظر ویکھے سہنا کہ اصغر لال میں کنیز ہاں عباس علی دا پتر ہے تیرے جھولے دی ڈور ہلا رہے شہزادے دے لب مسکرائے بابے ماں دے پاس رہے کہ کڑی گل کی شہزادے دے لب مسکرائے ماں دے پاس رہے کہ کڑی گل کی تھی یہی اللہ پر وفا کی خدا سدکے جاؤں بہت شکریہ کبلا بہت شکریہ ان سیون کس کس بندے جانا سیون کس کس بندے جانا او دردی سیون دی
تو قابو ہو جا تیرا عشق ہو کے بلے شاند ہے اگ تے عشق دو میں برابر پر عشق دا سیک ودھیرا اگ ساڑے ککھ تے کانے پر عشق ساڑے تن میرا بلے شاہ اتنے کچھ نہیں سوچتا جتھے عشق نے لائی ڈیرا ہوں گل لگلی تیرے نالی ساوا وچ وس جائے سخی لال کلندر حق آخنا ہے تھوڑی حق دی آواز اتھوں دے سیون سیون ٹکرا کے نجب پہنچے ساوا وچ بس جائے سخی لال کلندر حق آخنا ہے حق ساوا وچ بس جائے سخی لال کلندر ابھی تو شاہ شمس کا یہ گیٹ کراس نہیں کیا ساوا وچ بس جائے سخی لال کلندر ساوا وچ بس جائے سخی لال کلندر ساوا وچ بس جائے سخی لال کلندر ہاتھ اٹھا کے پوری طاقت نال ساوا وچ بس جائے سخی لال کلندر ساوا وچ بس جائے سخی لال کلندر سب جھولی بھر دے لجبال کلندر سخی لال کلندر مست مست جھول لال کلندر مست مست سخی لال کلندر مست مست جھول لال جو بابل ہوائی کا جشن منانے پیروں تے کھلو کے پوری طاقت نال ورا ورا نی لال کلندر جھول لال کلندر مست مست سخی لال کلندر مست مست جھول لال کلندر مست مست سخی لال کلندر مست مست جھول لال کلندر مست مست سخی لال کلندر ہاتھ اٹھا کے Thank you.